اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا کرم اور بہت بڑا احسان ہے کہ آج کتاب و سنت کی دعوت دینے والوں میں سب سے بڑی تعداد نوجوانوں کی ہے الحمدللہ. ابھی مسجد میں دیکھا تو اللہ اتنی طبیعت باغ باغ بھی 5-6 صفحے مسجد میں, لیکن ہماری مسجد جو ہے کتاب و سنت پر عمل کرنے والے, کتاب و سنت کی دعوت دینے والوں سے پوری مسجد نوجوانوں سے بھری پڑی ہے. اور یہاں بھی دیکھا جائے تو ماشاءاللہ کچھ جوان بھی ہیں اور پھر نوجوان بھی ہیں, دونوں ہیں, جوان بھی ہیں اور نوجوان بھی ہیں, ہر قسم کے لوگوں سے. یہ بہت بڑی کامیابی کی نشانی ہے جو کتاب و سنت کی دعوت مساجد سے, مدارس سے, مراکز سے, سینٹروں سے, اجلاس اور کانفرنسوں سے جو محنت کی جا رہی ہے آپ سب حضرات کر رہے ہیں, یہ کامیابی کی بہت بڑی علامت اور نشانی ہے کہ محنت رائے گاہ نہیں جا رہی ہے بلکہ محنت ثمر آور ہے, پھل ہمارے آنکھوں کے سامنے ہے. اور یہ ایسا پھل ہے دوستو کہ یہ کسی ہوا اور طوفان سے ختم ہونے والا نہیں ہے. کیوں؟ رب العالمین نے فرمایا اصلها ثابت وفرعها في السماء. یہ کلمہ طیبہ توحیدی کلمہ, یہ دعوت جو ہے, اور جس نے اپنے سینے میں توحید پیوست کر لیا ہے اس کی مثال ایسی ہے اصلح ثابت, جس درخت کی جڑیں بہت نیچے تک ہیں, وفرعها في السماء, اور شاخیں جو ہیں پوری دنیا میں اوپر تک پھیلی ہوئی ہیں. اللہ تعالیٰ آپ حضرات سے اور دین کا کام لے, اللہ تعالیٰ اور اخلاص و تقوی ہمارے سب کے اندر پیدا کرے.